अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। जैसा कि आपको पता था कि आज हमारी टिन पैक ट्रेनिंग होनी है, तो ट्रेनिंग अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गई है। कुछ लोगों के हम आपको तस्वीरें भी भेज रहे हैं कि आप देख लें कि लोग कहाँ कहाँ से आए थे। डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़, रावलपिंडी, पेशावर, कसूर, मुल्तान, इन इलाकों से दूर दूर से यानी लोग आए थे। लाहौर के तो थे ही, लेकिन दूर दूर इलाकों से आए थे। अब इधर इस ट्रेनिंग में एक टॉपिक हमने डिस्कस किया जो कि उनको समझाने की ज़रूरत थी। मैंने कहा चलें आपको भी समझा देते हैं। टॉपिक ये था कि लोगों ने सवाल किया, जी ये टिन पैक की मार्केटिंग कहाँ होगी। तो आज का ये टॉपिक इस चीज़ पे मैं वीडियो बना के आपको दे रहा हूँ कि इसकी मार्केटिंग करने का तरीका क्या है। आपके दाएं बाएं चीज़ें पड़ी होती हैं, लेकिन हमें कई दफ़ा ओझल हो जाती हैं नज़रों से। तो आज मैं बताता हूँ। ये बताएं कि आपने देखा होगा कि आप जब भी शहर से बाहर जाते हैं, ख़ास तौर पे वो लोग जिन जो परहेज़ी खाना खाते हैं या बुज़ुर्ग, तो वो वहाँ पे खाना जो उनको मिलता है, फ़र्ज़ करें यहाँ से कोई गया पेशावर या यहाँ से चकवाल रुक गया, तो वहाँ पे भूख लगी और होटल से खाना खा लिया, तो उसके बाद वहीं पे लंबी तान के तो पड़ जाते हैं, वो क्या कहते हैं, चारपाई पे के पेट पे दर्द शुरू हो गई, उल्टियाँ, वोमिटिंग, ये वो। वजह क्या होती है? आप में से शायद कम लोग जानते हैं कि ये होटल जो है, चलें नाकस चीज़ें तो पकाते ही हैं, घी बहुत नाकस से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन एक और वजह है। वो वजह यह है कि इनको कभी बर्तन धोते हुए होटल के अंदर किचन में जाके देखें तो सही कि धो कैसे रहे होते हैं, कि ऐसे धो रहे होते हैं कि प्लेट ली, एक कपड़े से एक बड़े से टब में प्लेटें डाली हुई होती हैं और उससे निकाल के तो उसके ऊपर वही कपड़ा लगाते हैं और अगले टब जो जिसमें कदरे कोई थोड़ा सा साफ पानी होती है उसमें डाल देते, लेकिन सारे एक ही टब में और एक ही कुच्ची। ये नहीं है कि कुच्ची को भी धो लें, तो कुच्ची के साथ जो सालन लगा होता है या कोई चीज़ लगी होती है वो हर एक प्लेट के साथ लग के तो आगे चली जाती है। और एक बंदा अगर बीमार उसमें से निकल आया, या हेपेटाइटिस का मरीज़ निकल आया या कोरोना का मरीज़ निकल आया, तो उसने सबको कर देना है और ऐसे ही होता है। अब ये लोग बेचारे मजबूर इसलिए हैं कि क्या करें, अगर रेस्ट एरिया पे खाते हैं तो खाना भी नाकस और पैसे 4 गुना ज़्यादा लेते हैं रेस्ट एरिया वाले। जो वहाँ से खाना खाते हुए फंस गया वहाँ से खाते हुए, तो वो जेब इंशाल्लाह खाली करा के वहाँ से उठता है, वैसे वो नहीं जाने देंगे। कई दफ़ा, एक दफ़ा मुझे भी इत्तफाक हुआ कि मैंने वहाँ से अपनी तरफ से मैंने दाल खाई मूंगी की, कि भाई दाल मूंग मुझे दे दो, तो वो लेके आया। जब बिल पूछा तो उसने 2 बंदों का खाने का बिल 2200 रुपये बना दिया। मैंने कहा भाई दाल कितने की, तो कहता 650 की प्लेट थी। भाई 650 की कैसे हो गई? कहता जी मखनी दाल थी। भाई मैंने तुम्हें मखनी दाल का कहा था, हालांकि ना वो मखनी दाल थी ना कुछ नहीं, तो वैसे ही नॉर्मल जैसे दाल होती है वो थी। तो अब एक तो ये पैसे ज़्यादा चार्ज करते हैं, दूसरा खाना नाकस होता है। अच्छा, अब इस चीज़ को अवॉइड कैसे किया जाए उसका तरीका मैंने ढूंढ लिया। अगर आप भी ये काम कर लें तो आपको आपके कारोबार की गारंटी मैं देता हूँ कि पहले दिन से चलना शुरू हो जाएगा। आप ये टिन पैक जो है, ये अगर आप सालन पैक करके और ऊपर उसके टैग लगा के स्टिकर वगैरह लगा के आप सिंपली मोटरवे के करीब खड़े हो जाएं किसी वैन के अंदर, और वैन के ऊपर फ्लैक्स लगा दें कि टिन पैक खाना दस्तयाब है, खालिस चीज़ों से बना हुआ, और वहाँ पे डिस्प्ले कर दें। जो भी बंदा मोटरवे पे चढ़ने से पहले देखेगा आपको, तो वो आपसे ख़रीद लेगा, क्योंकि आगे उनको पता है कि हमें खाना नाकस मिलना है। ये है कि मियार अपना ठीक रखिएगा, गड़बड़ ना करें। हम भी ये काम शुरू करने लगे हैं। हर इंटरचेंज के पास हम इस तरह के कोई लोडर रिक्शे या वैन टाइप खड़ी कर दिया करेंगे, उसके ऊपर फ्लैक्स लगी होगी, और जब लोगों को पता चल जाएगा और साथ में सोशल मीडिया पे हम बता रहे होंगे कि जनाब अब खालिस खाना, यानी इवन जैतून के तेल में पका हुआ खाना भी वहाँ रखेंगे टिन पैक करके, तो आप वहाँ से अगर लेते हैं और आप एक हफ्ता ठहरते हैं कागान नरान या स्कर्दू या कहीं भी, तो पूरे एक हफ्ते का खाना आपके पास होगा। 1 लीटर की पैकिंग से आप तकरीबन
10 بندے کھانا کھا سکتے ہیں، تو آپ کا یہ کھانا چلتا رہے گا. اس کو کسی فریج یا کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. یہ عام نارمل ٹیمپریچر پہ 1 سال تک خراب نہیں ہوتا. اب کچھ لوگ عمرے پہ جاتے ہیں تو وہ ٹن پیک کروا کے لے جاتے ہیں. اچھا کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو خاص طور پہ جیسے مرچیں نہیں کھاتے، کالی مرچ والا کھانا کھاتے ہیں، تو وہ اپنے گھر سے پکوا کے لے آئیں اور اسی گاڑی جو ٹھوکر نیاز بیگ پہ کھڑی ہوگی یا بابو صاحبوں کے پاس کھڑی ہوگی، وہاں پہ آپ وہ دے کے تو آپ فوری طور پہ ٹن پیک کروا لیں. وہاں پہ مشینری موجود ہوگی، اسٹیمر موجود ہوگا، سب کچھ موجود ہوگا. آپ کو 15-20 منٹ میں کھانا پیک کر کے ہم وہاں سے بھی دے دیں گے. تو اب یہ کھانا جو ہے، یعنی آپ نے فرض کریں چکن لیا، کئی لوگوں کو جگر کا پرابلم ہوتا ہے یا ان کو بائل ڈکٹ بلاک ہوئی ہوتی ہے، فیٹ ڈائجسٹ نہیں کر پاتے، تو ان لوگوں کا کھانا اسپیشل ہوتا ہے اور پریزی ہوتا ہے. وہ وہاں سے پیک کروائیں اور جتنے دن مرضی انجوائے کریں. کھانا پاس ہوگا، نہ خراب ہونے کا ڈر، خالص چیز ہونے کا، صحت کا بھی ضامن. تو آپ بتائیں کہ یہ کام چلنے والا ہے یا نہیں ہے. ضرور کومنٹ میں بتائیے گا کہ کیا میری سوچ جو ہے وہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے یا اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ضرور آپ ٹرائی کریں. اور ہر شہر میں مین روڈ کے قریب اگر شہر سے ایگزٹ ہوتے ہوئے یعنی نکلتے ہوئے یا شہر میں انٹر ہوتے ہوئے اس طرح کی ایک شاپ بن جائے جو کہ آرگینک شاپ ہو، تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ کام بہت چلے گا اور کچھ دنوں میں ہی آپ کا یہ ہر گھر میں آپ کا نام پہنچ چکا ہوگا. آج سے 40 سال پہلے ایک کمپنی تھی جس کا نام تھا گابا فوڈ. گابا یہ کراچی کی کمپنی تھی اور یہ ٹن پیک کر کے دیتی تھی. تو پھر کچھ اس طرح کے حالات ہوئے، کچھ پولیٹیکل ایشوز ہوئے، MQM کا دور آ گیا اور کوئی قتل و غارت ہوئی اور وہ بیچارہ، چلیں خیر وہ ایک علیحدہ مسئلہ تھا. تو آپ یہ اس کی یعنی اس کا بہت زیادہ کھانا بکتا تھا. ایون یہ ہے کہ جہازوں میں بھی سرو ہونا شروع ہو گیا تھا، PIA کے جو جہاز تھے ان میں بھی. تو گابا فوڈ جو ہے وہ اس وقت کی بہترین کمپنی تھی. اس کے بعد یہ کوئی بندہ اس میں نہیں آیا اور اب ہم نے کیونکہ یہ ٹن پیک عام کر دیا ہے، ہمارے پاس مشینیں بھی ہیں، سٹیمر بھی ہیں، باقی اکوپمنٹ بھی سارا ہے، ایون اوپر پرنٹ کرنے والی لیزر پرنٹر بھی ہے. تو اب یہ ہر صورت چلنے والا کام ہے. اب ضرورت بھی زیادہ ہے اور بیک اپ پہ ہم بیٹھے ہوں گے کہ ہم بتائیں گے. فرض کریں آپ چکوال میں ہیں، آپ کسی اور جگہ پہ ہیں، تو آپ نے مشین لگا لی ہے تو پیچھے سے ہم ایڈورٹائز کر رہے ہوں گے کہ جناب اگر آپ پشاور میں ہیں تو آپ اس جگہ پہ ہمارا بندہ بیٹھا ہوا ہے، اس سے پیک کروا لیں. آپ چکوال میں ہیں تو اس بندے سے کروا لیں. آپ نارنگ منڈی میں ہیں تو اس بندے سے کروا لیں. آپ مرید کے میں ہیں تو اس بندے سے کروائیں. تو وہ پورے ڈیٹا ہمارے پاس ہوگا. لوگ ہمارے سے پوچھیں گے کہ جناب ہم اس جگہ پہ ہیں تو بتائیں کہ یہاں پہ آپ کا کوئی نمائندہ ہے تو ہم آپ کا نام بھیج دیں گے. تو زبردست چلنے والا کام ہے. کچھ زیادہ سرمایہ بھی نہیں، 4.5 لاکھ میں مکمل سیٹ اپ آپ کو مل جاتا ہے. اب اگلی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اب حج کا سیزن آنے والا ہے، ابھی عمرے کا سیزن چل رہا ہے، تو یہ لوگ بھی کھانا پاکستان سے پیک کروا کے لے جاتے ہیں. جو یورپ میں جاتے ہیں، ادھر ادھر جاتے ہیں، تو ان کے لیے بھی بہت اچھی اپرچونٹی ہے کہ 5-10 ٹن لے جائیں تو 2-3 مہینے ان کے آرام سے نکل جاتے ہیں. اس کے ساتھ پلیٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ چاہیں تو ٹن کھولیں اور اسی میں سے سارے مل کے، ایک فیملی ہے نا تو آپس میں ایک ہی پلیٹ سے کھا سکتی ہے. تو پلیٹوں کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو اس کو گرم کرنے کے لیے اسی ٹن کو آپ چولہے پہ رکھ دیں تو یہ گرم بھی کر دیتا ہے. تو زبردست کام ہے یا نہیں ہے؟ تو آپ نے اپنی رائے دینی ہے کہ بھئی کیسا کام ہے، میں کس ڈائریکشن میں جا رہا ہوں. یہ آپ نے اپنے قیمتی رائے مجھے کومنٹس میں دینی ہے. اور اگر آپ نے اس بزنس میں آنا ہے تو ٹریننگ لے لیں. جیسے آج ہم نے ٹریننگ دی تو اس طریقے سے اگلی ٹریننگ انشاءاللہ راولپنڈی میں مری میں ہوگی عید کے فوراً بعد. تو آپ اس میں بھی شامل ہو سکتے ہیں. اور اگر آپ ڈائریکٹ مشینری لے کے کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ جب مشین لینے آتے ہیں تو ہم آپ کو پراپر طریقہ سارا سکھا کے سمجھا کے بھیجتے ہیں. تو آج کے لیے بس اتنا ہی تھا. نیا بزنس ہے، ضرور اس کی طرف توجہ دیں اور اپنے علاقے میں بیٹھ کے اچھی آمدن کما سکتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.